الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نبی رحمت شفیع امت مالک کوثر و جنت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بروز قیامت اس کی دہشتوں اور دشوار گزار گھٹنوں سے جلدی نجات پانے والا وہ شخص ہوگا جس نے دنیا میں مجھ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ تاریخ اسلام کے ساتھ حاضر ہیں حضور سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام علیہم رضوان، سارے کے سارے عظمت والے ہیں، اور ان صحابہ کرام میں جو خلفائے راشدین کو مقام و مرتبہ ملا ہے وہ مرتبہ کسی اور کو نہ ملا۔ ان خلفائے راشدین کی مبارک زندگی کے مختلف پہلوؤں کو ہم اس سلسلے میں بیان کر رہے ہیں۔ گزشتہ سلسلے میں حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت طیبہ اور آپ کی خلافت راشدہ کی ایمان افروز چند جھلکیاں بیان کی تھیں، آج انشاءاللہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کے مبارک پہلوؤں کو بیان کیا جائے گا۔ سیدنا عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت باسعادت عام الفیل کے 6 سال بعد ہوئی۔ نبی پاک علیہ السلام سے تقریباً 6 سال عمر میں چھوٹے تھے۔ ابتدائے اسلام ہی میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور آپ ان حضرات میں شامل ہیں جن کو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کی دعوت دی اور انہوں نے لبیک کہتے ہوئے اسلام کو قبول کر لیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام قبول کرنے کے بعد 2 مرتبہ ہجرت کی، ایک مرتبہ مکہ سے حبشہ کی طرف اور دوسری مرتبہ مکہ سے مدینہ کی طرف۔ ایک روایت کے مطابق آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے حبشہ کی طرف 2 مرتبہ ہجرت کی۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا سلسلہ نسب حضور علیہ السلام سے 5ویں پشت میں جا کر مل جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا سلسلہ نسب اس طرح ہے: عثمان بن عفان بن ابو العاص بن امیہ بن عبد شمس بن عبد مناف۔ عبد مناف میں آپ کا سلسلہ حضور علیہ السلام سے مل جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی کنیت ابو عمر ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ ابو عبداللہ اور ابو یعلیٰ تھی۔ حضور علیہ السلام سے آپ کو بہت قریبی تعلق حاصل تھا، حضور علیہ السلام آپ سے بے انتہا محبت کیا کرتے تھے۔ آپ کی شادی اعلان نبوت سے پہلے حضور علیہ السلام کی صاحبزادی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوئی، جن کا غزوہ بدر کے موقع پر انتقال ہوا۔ نبی پاک علیہ السلام نے آپ کو بدر کے مال غنیمت سے حصہ عطا فرمایا، اسی لیے آپ کا شمار اہل بدر میں کیا جاتا ہے۔ جس وقت مدینہ میں قاصد جنگ بدر کی فتح کی خوشخبری لے کر داخل ہوا تھا، اس وقت آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت رقیہ کو دفن کیا۔ انتقال کے بعد آپ کی شادی حضرت رقیہ کی دوسری بہن اور نبی پاک علیہ السلام کی شہزادی سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ سے حضور علیہ السلام نے فرما دی۔ ام کلثوم کا انتقال بھی مدینہ منورہ میں سن 9 ہجری میں ہوا۔
ان دو شہزادیوں کے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں آنے کی وجہ سے آپ کو ذوالنورین یعنی دو نوروں والا کہا جانے لگا، اور یہ آپ کا لقب ہو گیا جو آپ کو سن 4 ہجری میں عطا ہوا۔ اعلی حضرت کیا خوب فرماتے ہیں، نور کی سرکار سے پایا دو شالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا۔ ایک روایت میں ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر میری 40 لڑکیاں بھی ہوتیں تو میں یکے بعد دیگرے یعنی ایک کے بعد ایک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں دے دیتا۔ سبحان اللہ، کیا شان ہے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ آپ ان صحابہ کرام میں بھی شامل ہیں جن کو دنیا کے اندر جنت کی بشارت ملی۔ جی ہاں، آپ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں اور خلافت راشدہ بھی آپ کو عطا ہوئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ وہ واحد خلیفہ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو جمع کیا اور سب کو قریش کی لغت پر جمع کیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ایسے پیارے صحابی ہیں کہ جب رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ ذات الرقاء اور غزوہ غطفان میں تشریف لے گئے تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو مدینہ طیبہ میں اپنا خلیفہ نامزد کیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی 146 احادیث کریمہ روایت کی ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مرض الوفات سے 3 دن پہلے 6 آدمیوں کو منتخب کیا اور ارشاد فرمایا کہ ان میں سے کسی کو منتخب کر لیا جائے جو کہ خلافت کی ذمہ داریاں اچھے طریقے سے ادا کر سکے۔ ان 6 آدمیوں میں حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت زبیر، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہم شامل ہیں، اور ان لوگوں کو تاکید کی کہ 3 دن کے اندر اندر خلافت کے لیے کسی ایک کو نامزد کر لیا جائے۔ اس دوران حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ امامت کرائیں گے۔ 2 دن تک اس پر بحث ہوتی رہی۔ اس دوران حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ وصیت کے مطابق خلافت 6 آدمیوں کے درمیان ہے، لیکن اس کو 3 شخصوں تک محدود کر دینا چاہیے، اور جو اپنے خیال میں جس کو مستحق سمجھتا ہو اس کا نام لے۔ چنانچہ حضرت زبیر نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت رائے دی، حضرت سعد نے حضرت عبد الرحمن کی، اور حضرت طلحہ نے حضرت عثمان غنی کا نام پیش کیا۔ حضرت عبد الرحمن نے کہا، میں اپنے حق سے باز آتا ہوں، اس لیے اب یہ معاملہ 2 آدمیوں پر منحصر ہے، ایک حضرت علی اور ایک حضرت عثمان۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے دونوں صحابہ سے باری باری تنہائی میں گفتگو کی۔ حضرت علی نے حضرت عثمان غنی کا نام پیش کیا اور حضرت عثمان غنی نے حضرت علی کا نام پیش کیا۔ بالآخر باہم مشاورت سے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دست حق پر بیعت کر لی۔ پھر حضرت علی نے بھی بیعت کی اور تمام اہل مدینہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دست حق پر بیعت کی۔ اس طرح تمام صحابہ کی متفقہ رائے سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ متفقہ طور پر خلیفہ نامزد ہوئے۔ 14 محرم سن 24 ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مسند خلافت پر جانشین ہوئے، اور اس کے بعد 12 سال سن 35 ہجری تک آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کے فرائض سر انجام دیے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں بہت سارے ملک فتح ہوئے، اسلام بہت تیزی کے ساتھ دنیا میں پھیلنا شروع ہوا۔ چنانچہ آپ کی خلافت کے پہلے سال 24 ہجری میں اسکندریہ کا ملک رے فتح ہوا، اسی سال ناک سے خون بہنے کا عام مرض پیدا ہوا۔ خود حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی نکسیر اس طرح پھوٹی کہ اس کی شدت کے باعث آپ کو حج کا ارادہ ملتوی کرنا پڑا، یہاں تک کہ آپ نے وصیتیں بھی فرما دیں لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ اسی سال ملک روم کا ایک وسیع رقبہ فتح ہوا۔
اسی سال حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت مغیرہ کو کوفہ کی گورنری سے معزول کر کے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو اس جگہ نامزد کیا۔ 25 سنہ ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سعد کو بھی کوفہ کی گورنری سے معزول کر کے ایک صحابی ولید بن عقبہ بن ابی معید کو مقرر کر دیا۔ سن 26 ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے کچھ مکانات کو خرید کر مسجد حرام کی توسیع فرمائی۔ مسجد حرام کو وسعت عطا فرمائی۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جہاز کے ذریعے لشکر لے جا کر قبرص کو فتح کیا۔ اسی سفر کے دوران حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ ہلاک ہو گئیں، جس کے بارے میں نبی پاک علیہ السلام نے بہت پہلے سے خبر دی تھی کہ قبرص کے مقام پر ان کی قبر بنے گی۔ نبی پاک علیہ السلام کی یہ خبر سچ ہوئی اور اس طرح ان کی اسی سفر میں موت واقع ہوئی۔ اسی سال حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مسجد نبوی کی توسیع کی، اس میں ستون کھڑے کیے اور اس کی چھت میں ساگون کی لکڑیاں ڈالی گئیں اور اس کی لمبائی بڑھا کر 160 گز اور چوڑائی 150 گز کر دی۔ یوں مسجد نبوی کی سن 29 سنہ ہجری میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے توسیع کی۔ سن 30 ہجری میں جور اور خراسان اور نیشاپور صلح کے ذریعے فتح ہوئے۔ اسی طرح ایران کے شہر توس، سرخس، مرو بھی صلح سے فتح ہوئے۔ جب اس قدر فتوحات ہوئیں اور بے شمار مال غنیمت چاروں طرف سے دار الخلافت میں آنے لگا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک بیت المال کی ضرورت محسوس ہوئی۔ مال و دولت کی اس قدر فراوانی تھی کہ آپ نے دل کھول کر لوگوں کو روزینے یعنی خرچے تقسیم کیے، یہاں تک کہ ایک ایک شخص کے حصے میں 1,00,000 بدرے یعنی توڑے آئے اور ہر بدرے میں 4,000 اوکیا تھے۔ ایک اوکیا میں 40 درہم ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں مسلمانوں کو کیسی عظیم الشان فتوحات حاصل ہوئیں؟ امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ علیہ تاریخ الخلفاء میں لکھتے ہیں کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے لوگوں کے لیے جاگیریں مقرر کی، آپ نے جانوروں کے لیے چراگاہیں قائم کی، آپ ہی نے حکم دیا کہ تکبیر میں آواز نیچی رکھیں اور اذان کی طرح آواز کو زیادہ بلند نہ کیا جائے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے جمعہ کے دن اذان اول دینے کا حکم ارشاد فرمایا۔ اسی وقت سے جمعہ کے دن دو اذانوں کا سلسلہ شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے جمعہ کے دن ایک ہی اذان کہی جاتی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہی مؤذنوں کی تنخواہیں مقرر کیں۔ ابن سعد نے لکھا ہے کہ بیعت لینے کے بعد جب آپ خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے تو آپ سے تقریر نہ ہو سکی، بس اتنا فرمایا، لوگو، پہلی مرتبہ گھوڑے پر سوار ہونا بہت مشکل ہوتا ہے، آج کے دن کے بعد بہت سے دن آئیں گے، اگر میں زندہ رہا تو انشاءاللہ تمہارے سامنے ضرور خطبہ دوں گا۔ ہمارے خاندان میں لوگ خطیب نہیں ہوئے ہیں، میں جیسا کچھ ہوں تمہارے سامنے آ جائے گا۔ سب سے پہلے آپ ہی وہ فرد ہیں جو اپنی والدہ کے حیات میں خلیفہ منتخب ہوئے، آپ ہی نے سب سے پہلے پولیس اور اس کے عہدیدار مقرر فرمائے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ وہ پہلے صحابی ہیں جنہوں نے راہ خدا میں سب سے پہلے اپنے گھر والوں کے ساتھ مکہ سے حبشہ کی طرف ہجرت فرمائی تھی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ہی وہ پہلے خلیفہ ہیں جنہوں نے تمام مسلمانوں کو ایک قراءت قرآن پر جمع کیا۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ایسے پیارے خلیفہ تھے کہ آپ کے دور خلافت میں نہ صرف اسلام تیزی کے ساتھ پھیلا بلکہ لوگ بھی آپ سے بے انتہا محبت کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے کم و بیش 12 سال تک خلافت کے فرائض سر انجام دیے، ان میں سے ابتدائی 6 سال یعنی سن 24 ہجری سے 30 ہجری تک کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ آپ کے خلافت کے پہلے 6 سال امن، خوشحالی اور فارغ البالی کے سال تھے۔ 31 سنہ ہجری سے فتنوں کا آغاز ہوا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت سے فتنوں کا آغاز ہو چکا تھا۔ ان فتنوں کے ظاہر ہونے کے کچھ اسباب تھے۔ ان فتنوں کے اسباب میں سے چند اسباب یہ بھی ہیں کہ آپ کے دور خلافت میں دولت کی فراوانی ہوئی،
فتوحات کی وسعت ہوئی، مال غنیمت کی فراوانی اور وظائف کی زیادتی کی وجہ سے لوگوں کے اندر چونکہ مال بہت زیادہ عام ہو گیا، اسی وجہ سے لوگ امور خلافت کی خلاف ورزی کرنے لگے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اکابر صحابہ کرام کی وفات ہوئی، اور صحابہ کرام کی وہ نسل جو فیض نبوت سے براہ راست مستفیض ہوتی تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ جو لوگ موجود تھے وہ بڑھاپے کی وجہ سے گوشہ نشین ہو چکے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اقتدار کا قریش میں ارتکاز ہوا۔ امامت خلافت قریش کے خاندان کے لیے مخصوص تھی، اور بڑے بڑے عہدے بھی زیادہ تر انہی کو ملتے تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں دو قومیں آباد تھیں جن میں مسلمانوں کے خلاف انتقام کا جذبہ موجود تھا، لیکن ان کی قوت کے مقابلے میں بے بس تھے۔ اس لیے انہوں نے سازشوں کا جال بچھایا جس میں سب سے آگے یہودی اور مجوسی تھے۔ یہ اندرون خانہ سازشیں کرتے رہے کہ کسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور مسلمانوں کے اس عروج کو زوال میں تبدیل کیا جا سکے۔ یہ ان سازشوں کی در پردہ کچھ سازشیں تھیں جس کی وجہ سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے امور خلافت میں کچھ رخنہ اندازی پیدا ہونا شروع ہو گئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ فطرتاً نرم دل واقع ہوئے تھے، آپ رضی اللہ تعالی عنہ عموماً لوگوں سے سختی کا برتاؤ نہ کرتے، اکثر جرائم کو بردباری اور حکم سے ٹال دیتے تھے۔ اس سے شر پسندوں کے حوصلے بڑھ گئے، آپ ان کو سزائیں بھی دیتے تھے، ان پر جرمانے بھی کرتے تھے، لیکن آپ نرم دل تھے۔ اس نرم دلی کو ان لوگوں نے غلط رنگ دیا اور آپ کے خلاف سازشیں تیز شروع کر دیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اپنے ذاتی مال سے اپنے اہل خاندان کی مدد کرتے تھے، اور ان لوگوں کو آپ اپنے ذاتی مال سے ان کی خیر خواہی کرتے تھے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے تھے۔ اس بات کو ان سازشوں نے غلط رنگ دے کر آپ کے خلاف لوگوں کو بھڑکانا شروع کر دیا کہ معاذ اللہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تو بیت المال سے اپنے خاندان کو نوازتے ہیں۔ اس طرح آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف سازشیں شروع ہو گئیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف سازشیں کرتے کرتے انہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا منصوبہ بنا لیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان سازشوں سے آپ کو اتنا عرصہ محفوظ رکھا، لیکن چونکہ آپ کی قسمت میں شہادت کا ایک جو عظیم منصب تھا وہ لکھا جا چکا تھا، چنانچہ سن 35 ہجری میں ایام تشریق میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت واقع ہوئی۔ ابن عساکر نے ابن ثور کے حوالے سے لکھا ہے کہ میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس اس وقت گیا جبکہ آپ محصور ہو چکے تھے، چاروں طرف سے بلوائیوں نے آپ کو گھیرے میں لیا ہوا تھا۔ آپ نے مجھ سے فرمایا کہ میری 10 خصلتیں اللہ تعالی کے پاس محفوظ ہیں۔ نمبر 1، میں اسلام قبول کرنے والا چوتھا شخص ہوں۔ نمبر 2، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 2 صاحبزادیاں میرے نکاح میں دیں۔ نمبر 3، میں کبھی بھی گانے بجانے میں شریک نہیں ہوا۔ نمبر 4، میں کبھی بھی لہو و لعب میں مشغول نہیں ہوا۔ نمبر 5، میں نے کبھی کسی برائی اور بدی کی تمنا نہیں کی۔ نمبر 6، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کرنے کے بعد میں نے کبھی بھی اپنا سیدھا ہاتھ اپنی شرمگاہ سے مس نہیں کیا۔ نمبر 7، اسلام لانے کے بعد میں نے ہر جمعہ کو اللہ کے لیے ایک غلام آزاد کیا ہے، اگر اس وقت ممکن نہ ہوا تو جمعہ کی نماز کے بعد میں نے آزاد کیا ہے۔ نمبر 8، زمانہ جاہلیت یا عہد اسلام میں میں کبھی بھی بدکاری کے جرم میں، بدکاری کی آفت میں مبتلا نہیں ہوا۔ نمبر 9، عہد جاہلیت اور زمانہ اسلام میں میں نے کبھی بھی چوری نہیں کی۔ اور 10، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ کے مطابق میں نے قرآن کریم کو جمع کیا ہے۔ سبحان اللہ، یہ وہ پیاری خصلتیں ہیں، اس کے علاوہ آپ کی بے شمار خصوصیات ہیں جو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا حصہ ہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ 35 سنہ ہجری ماہ ذلحجہ کے ایام تشریق میں شہید ہوئے۔ بعض کہتے ہیں کہ 18 ذلحجہ
35 سنہ ہجری جمعہ کے دن آپ کی شہادت ہوئی، اور شنبہ کی رات کو مغرب اور عشاء کے درمیان آپ کو حش کوکب کے مقام پر جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے مشہور قول کے مطابق 82 سال کی عمر میں جام شہادت نوش کیا، اور آپ کی نماز جنازہ آپ کی وصیت کے مطابق حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی، اور آپ کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ کی آپ پر کروڑہا کروڑ رحمتیں نازل ہوں، اور آپ کے صدقے ہماری مغفرت ہو۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دینی الاسلام۔